अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मी अकबर। होप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग बना रहे हैं एजुकेशन 201 का लेसन नंबर 11। लेसन नंबर 11 से ऑनवर्ड लेसन नंबर 13 तक चलेंगे। पहले मैं सारी 10 तक वीडियो कंप्लीट कर चुकी हूँ। होप्स आपको समझ आ गई होंगी। तो चलें जी अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग थ्योरी 1 पार्ट 1 है। टॉपिक नंबर 61 है जो कितना इंपॉर्टेंट नहीं था, तो जो चीज़ नहीं है इंपॉर्टेंट वो से मैं डिस्कस नहीं कर रही। ये आपके पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बेसिक assumption of a human information processing. Human process the information they receive rather than simply responding to stimuli. अब इसमें ये कहा गया कि ह्यूमन जो होता है वो उस इंफॉर्मेशन को आगे पहुंचाता है जो उसे मिलती है। अब ये जो इन्फॉर्मेशन होती है ना, ये सिंपल अगर हम बात करते हैं रिस्पॉन्ड के स्टिमुलाई के रिस्पॉन्ड के अकॉर्डिंग होती है, तो ये बात भी हमारे पास एक एजम्पशन में आ गई। अब देखिए यहाँ पर आपको एक डायग्राम टीचर दिखा रही थी कि कॉग्निटिव इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग। इसमें ये बताया गया कि किस तरह इस थ्योरी के अकॉर्डिंग किस तरह इंफॉर्मेशन प्रोसेस होती है। पहले जैसे ही हम देखते हैं जी रिसीव हुई इंफॉर्मेशन मिल गई, फिर उसने प्रोसेसिंग स्टार्ट की। इसे हम आगे चल के इंशाल्लाह डिटेल में डिस्कस करते हैं। इसके बाद जब वो प्रोसेस्ड हो गई ना, तो फिर वो स्टोर भी हो गई। तो स्टोर के बाद रीट्राई हुई, यानी कि दोबारा से उसने अपने आप को कंबाइन फॉर्म में ले आई। तो ये था जी टॉपिक 61। अब चलते हैं जी 62 पर, दैट इज कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क। हम इस वीडियो में इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज शॉर्ट और लॉन्ग वाइज चल रहे हैं। जिन चीज़ों को मैं हाईलाइट कर रही हूँ, डिस्कस कर रही हूँ, वो सारे पॉइंट आपके इन तीनों की रिगार्डिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। थिंकिंग। अब थिंकिंग क्या चीज़ है या थिंकिंग में क्या क्या चीज़ें आती हैं, तो याद रखिएगा द प्रोसेस ऑफ थिंकिंग इंक्लूड द एक्टिविटीज ऑफ परसेप्शन ऑफ एक्सटर्नल स्टिमुलाई। इसमें एक्सटर्नल स्टिमुलाई का परसेप्शन आता है, इनकोडिंग की जाती है, यानी कि जो इन्फॉर्मेशन एक्सटर्नल स्टिमुलाई से हासिल होती है दिमाग उसे इनकोड करता है, यानी कि पूरा प्रोसेस एक चलता है। आफ्टर इनकोडिंग वो उसे स्टोर करता है, यानी कि जो सही इन्फॉर्मेशन होती है वो उसे स्टोर कर देता है। बाकी को जिस तरह कर ले कंप्यूटर में आप किसी चीज़ को ऐड करते हैं तो वो देखता है कि वायरस है कि नहीं। जैसी जो अच्छी फाइल है वो सेव हो जाएगी, अदरवाइज वायरस वाली बता देगा कि वो अलग कर देगा और उसे इनकोड करेगा कि इसमें है क्या। फिर स्टोर करेगा जी प्रिसाइज्ड एंड इनकोडेड डेटा इन वंस ब्रेन, और दिमाग में से स्टोर कर देगा। एनालिसिस ऑफ स्टिमुलाई। अब वो स्टोर कैसे करता है, इनकोड कैसे करता है, ये सारा कुछ हम आगे चल के देखेंगे, जहां हम बात करेंगे लॉन्ग टर्म मेमोरी, शॉर्ट टर्म मेमोरी की। ये सारे उसी के एक पार्ट्स हैं। हम अगर स्टिमुलाई को एनालाइज करें तो हम कहेंगे कि ये एक ऐसा प्रोसेस है जहां इनकोडेड स्टिमुलाई अल्टर किए जाते हैं टू सूट द ब्रेन कॉग्निशन एंड इंटरप्रिटेशन प्रोसेस फॉर डिसीजन मेकिंग। यानी कि ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें स्टिमुलाई यानी इनकोडेड स्टिमुलाई को रखा जाता है और देखा जाता है, सेट किया जाता है बेसिकली ब्रेन कॉग्निशन के अकॉर्डिंग, और यही वो प्रोसेस है जिसकी वजह से डिसीजन मेकिंग इंसान करता है। टॉपिक नंबर 63 है जी कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क पार्ट 2। हम पार्ट 1 पे देख चुके थे कि एनालिसिस ऑफ स्टिमुलाई हो रहा था, थिंकिंग थी, फिर एनालाइज हुआ, यानी पहले सोचा फिर उसे उसने एनालाइज किया। फिर इसके बाद कॉन्सेप्चुअल में हम फिर दोबारा देखते हैं सिचुएशनल मॉडिफिकेशन। ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें इंसान अपने मतलब जो सिचुएशन उसे अक्कर हो जाती है, जिस सिचुएशन में वो आ जाता है, उसे हैंडल करने का तरीका वो इस प्रोसेस के अकॉर्डिंग सीखता है। दिस इज द प्रोसेस बाय विच एन इंडिविजुअल यूजेस हिज एक्सपीरियंसेस। अब वो अपने एक्सपीरियंस को यूज़ करता है, यानी कि वो मेमोरी जो उसके दिमाग में स्टोर हो चुकी थी, ताकि वो हैंडल कर सके उस सिचुएशन को जो उससे पहले अगर उसके साथ हो चुकी है, तो उस सारी सिचुएशन को वो हैंडल कर सके। यानी कि डिफरेंस इन बोथ सिचुएशन मॉडिफिकेशन। अब दिमाग जो होता है वो पहले देखेगा ना कि जो सिचुएशन हो रही है या ये जो काम उसके साथ या जो एक्सपीरियंस वो कर रहा है वो उससे पहले कर चुका है या नहीं। अगर कर चुका है तो वो ढूंढेगा कि क्या रिजल्ट आया था।
جو چیز دماغ میں اس نے اسٹور کی تھی کہ یہ کام کرنے سے یہ رزلٹ آتا ہے تو وہ اس چیز کی طرف چلا جائے گا، یعنی کہ اس پروسیس کی طرف چلا جائے گا اور اس سچویشن کو ہینڈل کرے گا. ابھی میں اس طرح کروں گا تو اگر فرض کرے آگ جل رہی ہے تو دماغ میں اگر ہم نے پہلے ایکسپیرینس کیا کسی بچے نے، اس نے ہاتھ ڈالا جل گیا، اب دماغ کے اندر اسٹور ہو گیا کہ اگر ہاتھ ڈالوں گا تو جل جائے گا آگ کے اندر. تو جب دوبارہ اس کے سامنے آگ لگی ہے تو وہ دیکھے گا کہ اب اس کے دماغ فوراً سے کام کرنا شروع کرے گا اور وہ دیکھے گا بھی ہاتھ ڈالیں گے تو جل جائے گا، ہاتھ کو دور رکھیں گے تو گرمائش محسوس ہوگی. تو وہ جب ہاتھ کو دور رکھیں گے تو اس نے ہینڈل کرنا شروع کیا سچویشن کو، گرمائش آنا شروع ہو گئی. یہ کام اس نے کیا. اس کے بعد ہے جی آبسٹیکل ایوولوشن. اب آبسٹیکل ایوولوشن میں کیا کیا ہوتا ہے؟ while evaluating the subject's intellectual, problem solving and cognitive level. اب اس میں کیا کیا چیزیں زیادہ امپورٹنٹ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ سبجیکٹ انٹلیکچوئل، پرابلم سالونگ اور کوگنیٹو لیولز ہوتے ہیں. اب اس میں انسان کے اندر ڈیولپمنٹ پروڈیوس ہوتی ہے، یعنی ڈیولپمنٹ لیول اس کا چیک کیا جاتا ہے اور اب دیکھا جاتا ہے کہ اس پرابلم کی نیچر کیا ہے، یعنی اس آبسٹیکل کی یا اس رکاوٹ کی نیچر کیا ہے، کس وجہ سے یہ رکاوٹ اکر ہوئی. ٹاپک نمبر 64 ہے جی انفارمیشن پروسیسنگ ماڈل. کافی امپورٹنٹ تھا. اس کے میجر کمپوننٹ یاد رکھیے گا، سینسری رجسٹر، شارٹ ٹرم میموری، ورکنگ میموری ہوتی ہے جی، لانگ ٹرم میموری، اسٹور میموری کی جاتی ہے اس میں. یعنی کہ اس میں 3 چیزیں کافی امپورٹنٹ ہیں جس کے اکارڈنگ ہم آگے چل کے دیکھیں گے. آپ کے دماغ کی ہر میموری کو اسٹور کرنے کے لیے یہ 3 چیزیں کام آتی ہیں جی. پہلی ہے جی سینسری رجسٹر، دین شارٹ ٹرم میموری، پھر لانگ ٹرم میموری. اب دیکھیں ہم اسے دیکھ لیتے ہیں ڈائیگرام کے اکارڈنگ، یعنی اسٹیمولس ان پٹ ہوتا ہے، رسپانس آؤٹ پٹ ہوتا ہے، اٹینشن جب دیں گے پے اٹینشن، اس کے بعد اسٹوریج ہوتی ہے، پھر ری ٹریول ہوتا ہے اور سینٹر ایگزیکیوٹیو ہوتا ہے. اب یہ ساری چیزیں کیا ہیں وہ ہم آگے چل کے دیکھتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ ڈائیگرام تھوڑی سی بلر سی ہے تو وہ اس میں صحیح نہیں آ رہا تھا. اب سینسری رجسٹر میں ہوتا کیا ہے، دیکھیں یہاں پر ہمارے پاس اسٹیمولس ان پٹ تھا نا، اس کے اندر ہمارے پاس سینسری رجسٹر آ گیا. اب سینسری رجسٹر میں ہوتا کیا ہے، دیکھیں سینسری سسٹم ہوتا ہے، اس نے اپنا ایک اسٹور کریٹ کیا ہوتا ہے، یعنی کہ ایچ سینسری سسٹم ہیز اٹس اون سینسری اسٹور، یا ہم اسے سینسری رجسٹر بھی کہہ سکتے ہیں. سینسری رجسٹر کو سینسری اسٹور بھی کہا جاتا ہے. اب اس میں ہوتا کیا ہے، یہ ریسیو کرتا ہے اور بریفلی ہولڈ کرتا ہے ساری ایکسٹرنل انٹرنل اسٹیمولائی دیٹ اٹ ریسیو. یہ وہ حصہ ہے دماغ کا جو سنتا ہے، جو ہر وہ چیز اسٹور کرتا ہے جو انسان سن رہا ہوتا ہے یا محسوس کر رہا ہوتا ہے. یعنی کہ ایکسٹرنل اور انٹرنل اسٹیمولائی جب رسپانس دیتے ہیں تو وہ ساری چیزیں یہ ریسیو کر لیتا ہے. اب جو سینسری رجسٹر ہے نا، وہ جب اس نے اسٹور کی نا سینسری انفارمیشن کو، تو اس نے اسے انکانشیس پروسیس کے اندر اینالائز کیا، پھر ڈٹرمن کیا کہ کیا ان پٹ ٹھیک ہے، یعنی کہ وہ ورکنگ میموری کے لیے کام کر سکتا ہے یا اسے ہم ڈسکارڈ کر دیں. یوں سمجھ لیجیے صفائی کا کام کرتا ہے. اب وہ جب اس نے ساری انفارمیشن اپنے اندر اسٹور کی، اسٹور کرنے کے بعد اس نے ایک پروسیس اسٹارٹ کیا. اب اس میں اس نے جو انفارمیشن تھی نا، جو ساری اس نے اٹھائی تھی یا اسٹور کی ہوئی تھی، اس نے اسے انکانشیس پروسیس کے اندر ڈال دی. اب انکانشیس پروسیس کیا تھا، اب اس نے کیا کیا، اب اس نے انالائز کیا اور ڈٹرمن کیا کہ اس نے انالائز کیا نا کہ وہ اس انفارمیشن میں اس میں ہے کیا، پھر اس نے اس کا نتیجہ نکالا یا ڈٹرمن کیا کہ کون سی ایسی انفارمیشن ہے جو ورکنگ میموری میں رکھنی چاہیے اور کون سی نہیں. جو نہیں تھی اسے اس نے ڈسکارڈ کر دیا اور باقی کو اس نے ورکنگ میموری میں سیو کر دیا. یعنی جو کام کی چیزیں تھی اس نے رکھ لی اور فضول باتوں کو اس نے نکال دیا دماغ سے. اب چلتے ہیں جی ٹاپک 65 دیٹ از شارٹ ٹرم ورکنگ میموری. شارٹ ٹرم یا ورکنگ میموری، یہ بھی ورکنگ میموری ہوتا ہے کیونکہ ہم نے دیکھا تھا نا یہاں پر آ کر اس نے ورکنگ میموری کے اندر انفارمیشن کو اسٹور کر دیا. ابھی انفارمیشن فلی اسٹورڈ نہیں ہوئی، ابھی وہ ورکنگ میموری کے اندر ہے. جب وہ ورکنگ میموری کے اندر انفارمیشن ہے تو اس میں کیا ہوگا، اٹ از اے سینٹر آف کانشیس تھاٹ. یاد رکھیں ورکنگ میموری جو ہوتا ہے وہ سینٹر آف کانشیس تھاٹ. انکانشیس یعنی کہ انکانشیس کو اگر میں اردو میں کہتی ہوں تو آپ کہیں گے کہ لاشعور. ہمارے دماغ نے وہ باتیں لاشعور کی دنیا میں آن کے رکھ دی، یعنی ہمارے ایک ہڈن دماغ کے ایک حصے میں رکھ دی. پھر وہاں پر پروسیس سٹارٹ ہوا تو جو انفارمیشن اس حصے نے دیکھا کہ اوکے یہ انفارمیشن صحیح ہے، اس نے ان پٹ
کر دی، یعنی کہ اس نے ورکنگ میموری کے اندر ڈال دی اور باقی کو اس نے نکال کے پھینک دیا۔ اب جب ورکنگ میموری کے اندر آئی تو ورکنگ میموری کے اندر جی کانشیس کام کر رہا تھا، یعنی شعور ہمارا کام کرتا ہے، اور ورکنگ میموری کو یا شارٹ ٹرم کو ہم کہتے ہیں جی یہ سینٹر ہوتا ہے کانشیس تھاٹ کا۔ جیسے کہ اگر ہم بات کرتے ہیں سی پی یو کی، تو کمپیوٹر کا جو سی پی یو ہے اس کو سینٹر پروسیسنگ یونٹ ہے، تو اس طرح دماغ کا یا اس ورکنگ میموری کا ایک سینٹر پارٹ ہوتا ہے کانشیس تھاٹ، یعنی اس کے بغیر کوئی کام شارٹ ٹرم نہیں کر سکتا۔ اب یہاں کیا ہوتا ہے، یہاں سے انفارمیشن جو ہوتی ہے نا وہ دوبارہ سے انالائز کی جاتی ہے اور اسے لانگ ٹرم میموری میں ڈال دیا جاتا ہے۔ اب لانگ ٹرم میموری میں جو چیز چلی جاتی ہے وہ ہمیشہ کے لیے سیو ہو جاتی ہے۔ اب دیکھیں جو انوائرمنٹ، اب جس نے لانگ ٹرم میموری میں جو بات ڈالی وہ ایک قابل عمل بات تھی اکارڈنگ ٹو انوائرمنٹ، پھر اس نے اسے کمبائن کیا۔ اب جب لانگ ٹرم میموری میں بات ریکارڈ ہو گئی انوائرمنٹ کے اکارڈنگ، اب کوئی پرابلم آئی تو اس نے فوراً سے بتایا کہ اس کا سلوشن ہے ہمارے پاس، ہم ان رستوں پہ چل کے اس کو سالو کر سکتے ہیں، تو اس نے ہیلپ کی سالو کرنے میں پرابلم کی۔ تو یہ تھا جی ٹاپک 65۔ اب چلتے ہیں 66 پر۔ یہ وہ ٹاپکس ہیں جو کافی زیادہ امپورٹنٹ ہیں، ہوپس آپ کو سمجھ آ رہے ہوں گے۔ لانگ ٹرم میموری، اب اس میں ہوتا کیا ہے، اس میں ہر وہ انفارمیشن سٹور ہو جاتی ہے جو کہ انسان کو معلوم ہوتی ہے۔ اب جیسے ہم کوئی بات کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں اوکے یہ تو مجھے پتہ ہے، میں اسے کر لوں گا، تو یہ جو کر لوں گا یا پتہ ہے یہ ہماری لانگ ٹرم میموری میں ہوتی ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ اٹ از اسٹورڈ ریپرزینٹیشن آف آل دیٹ اے پرسن نوز۔ Item stores in long-term memory like asleep until they are called back into working memory and thus put to use. It has two component. اچھا دیکھیں، اب جو کام ہم روز مرہ کے کرتے ہیں یہ ہمارے لانگ ٹرم میموری میں سیو ہوتے ہیں۔ جیسے ہم نے سونا ہے، ہم ایک ٹائم تک سوتے ہیں، جیسے ہماری ورکنگ میموری دوبارہ سے کام شروع کرتا ہے بھی اوکے فائن اب اٹھیں ختم، تو لانگ ٹرم میموری تب وہاں جا کے بتاتی ہے کہ اب ہمیں آگے کیا کرنا ہے۔ اس کے دو کمپوننٹ ہوتے ہیں اور یہ دونوں کمپوننٹ آپ کے پیپر وائز کافی زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ ایون آپ کی یہ لانگ شارٹ اور سینسری جو ہے نا پارٹس، یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں۔ کوشچن جی آپ کا آ سکتا ہے کہ لانگ ٹرم میموری کے کتنے کمپوننٹ ہیں اور ڈسکس کریں۔ اگر یہ 5 مارکس کا کوشچن آتا ہے تب اس کے دو ہی کمپوننٹس ہیں، ایون وہ دیتے 5 مارکس کا ہیں۔ تو اس کے دو کمپوننٹ ہیں جی ایکسپلیسٹ میموری، وہ میں بول کو آگے پیچھے ہو جاتا ہے، امپلیسٹ میموری۔ اب ایکسپلیسٹ میموری میں ہوتا کیا ہے، یہ وہ یہاں پر نا وہ انفارمیشن سٹور ہو جاتی ہے جو کانشیسلی ورک کرتی ہے، یعنی کہ ہمارے شعور کے اندر جو انفارمیشن سٹور ہوتی ہے وہ ایکسپلیسٹ میموری میں ہوتی ہے، اور جو انفارمیشن ہمیں بائی انکانشیسلی ہوتا ہے ایفرٹ لیسلی سٹور کر لیتے ہیں، یعنی کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا، ہم نے بس دیکھا اور آپ کے دماغ میں بیٹھ گئی وہ بات، وہ ہم امپلیسٹ میموری کہتے ہیں۔ یا اسے اور بھی سمپل کر دیں تو وہ انفارمیشن جو ہم مشکل سے یاد کرتے ہیں یا یاد رکھنے کے لیے بہت محنت کرتے ہیں اسے ہم ایکسپلیسٹ میموری کہتے ہیں، اور جو انفارمیشن ہم انکانشیسلی اور ایفرٹ لیسلی کر لیتے ہیں ریممبر، اسے ہم امپلیسٹ میموری کہتے ہیں۔ اب دیکھیں جی کین لاسٹ اف لٹل ایز اے فیو ڈیز۔ اچھا اب اس میں جو انفارمیشن سٹور ہو جاتی ہے نا وہ کچھ عرصے کے لیے رہتی ہے، یا لانگ ایز ڈیکیڈ، یا وہ اگر بہت اچھی طریقے سے آپ کے دماغ میں بیٹھ گئی یعنی لانگ ٹرم میموری میں سیٹل ہوگی تو وہ ڈیکیڈز تک چلتی ہے، یعنی کہ ہمیشہ آپ کو یاد رہتی ہے۔ جو انفارمیشن شارٹ ٹرم میموری میں رہ جاتی ہے نا، یاد اس بات کو ہمیشہ رکھیے گا، وہ تھوڑے دنوں کے لیے ہوتی ہے، فیو سیکنڈز کے لیے ہوگی، فیو ڈیز کے لیے ہوگی، لیکن جو لانگ ٹرم میموری میں رہ جاتی ہے نا وہ ہمیشہ آپ کے لیے ہمیشہ کے لیے ہو جاتی ہے، یعنی ڈیکیڈز تک چلتی ہے، جب تک آپ چاہتے ہیں، جب تک دماغ کام کرتا ہے۔ سبجیکٹ ٹو فیڈنگ ان دا نیچر فار گیٹنگ پروسیس، اور ایک جیسے میں نے بات کی نا کہ لانگ ڈیکیڈ تک رہتی ہے، تو آہستہ آہستہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ کچھ انفارمیشن آپ نے بچپن میں سیکھی تھی لیکن ود دا پیسج آف ٹائم آپ نے اسے نہیں چھیڑا، آپ کے دماغ میں رہی تو صحیح لیکن آپ نے چھیڑا نہیں، یعنی اسے دوبارہ ریکال نہیں کیا، تو آہستہ آہستہ وہ آپ بھولنا شروع کر دیتے ہیں، تو یہ ایک نیچر فار گیٹنگ پروسیس کے تھرو ہوتا ہے۔ اب اگر آپ چاہتے ہیں کہ اسے لانگ ٹرم میموری میں رہے اور آپ کو ہمیشہ یاد رہے تو آپ کو اس کی ریہرسل کرنی چاہیے، یعنی مینٹیننس ریہرسل،
बार बार रिकॉल करें। किसी भी सब्जेक्ट को अगर आप पढ़ना चाहते हैं, अगर इसी को याद करना चाहते हैं, तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप बार बार पढ़ें, बार बार दिमाग में बिठाएं एक बात, क्योंकि इस तरह करेंगे तो तब जाके वो लॉन्ग टर्म मेमोरी में बैठती है। और ऐसा क्यों होता है ये हम नेक्स्ट चैप्टर में देखते हैं कि हमें बार बार रिकॉल करने की ज़रूरत क्यों पेश आती है। होप सो लेसन नंबर 11 आपको समझ आया होगा। काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। लेसन नंबर 12 एजुकेशन 201 का है। अभी भी हम इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग थ्योरी की तरफ चल रहे हैं। अच्छा, ये एक ऐसी थ्योरी है जिससे अभी तक तो आपको पता चल गया होगा, दिमाग के बारे में बात हो रही है, इंफॉर्मेशन के स्टोर के बारे में बात की जा रही है। अब टॉपिक नंबर 67 है जी, वेज टू ऑर्गेनाइज इंफॉर्मेशन। वो कौन से तरीके हैं जिनसे हम इंफॉर्मेशन को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। अगर हम कहते हैं ना द सेंट्रल एग्जीक्यूटिव, अब क्या चीज़ ऐसी है जिसे हम ऑर्गेनाइज कर सकते हैं इंफॉर्मेशन, तो एक पार्ट हमारे पास आता है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है कि द सेंट्रल एग्जीक्यूटिव। अब इसमें होता क्या है, याद रखें, ये रिस्पॉन्सिबल होता है मॉनिटरिंग और कोऑर्डिनेटिंग। ये देखिए जी, मॉनिटरिंग का होता है और कोऑर्डिनेटिंग का होता है। जैसे कि अगर हम बात करते हैं ना कि ये रिस्पॉन्सिबल होता है ना मॉनिटरिंग और कोऑर्डिनेटिंग द ऑपरेशन ऑफ द सब सिस्टम एंड रिलेटिंग दैम टू लॉन्ग टर्म मेमोरी। ये हर उस इंफॉर्मेशन को मॉनिटर करता है, फिर कोऑर्डिनेट करता है, फिर उसे आगे फॉरवर्ड करता है, यानी उस पर वर्क करता है और उसे सेव कर देता है लॉन्ग टर्म मेमोरी के अंदर। अभी हम लॉन्ग टर्म मेमोरी के अकॉर्डिंग बात करें। अच्छा, यहाँ पे आपकी एब्रीवेशन आती है जी LTM स्टैंड फॉर, ये आपके पास आता है जी STM स्टैंड फॉर। तो याद रखें, LTM स्टैंड फॉर लॉन्ग टर्म मेमोरी एंड STM स्टैंड फॉर शॉर्ट टर्म मेमोरी। अब देखिए, अगर यहाँ पे हम एग्जाम्पल की बात करें इस सारे प्रोसेस को समझाने के लिए, तो हम कहेंगे कि कभी कभी इंसान दो एक्टिविटीज़ एक टाइम पे कर रहा होता है। फॉर एग्जांपल कि वो ड्राइव कर रहा है कार को, अब देखिए यहाँ मॉनिटर कर रहा है ना, और फिर कोऑर्डिनेट कर रहा है, यानी वो बातें भी कर रहा है साथ साथ। तो ये सारा प्रोसेस इसमें आ जाता है। इसके बाद है जी द रोल ऑफ अटेंशन, the process by which people select some of the environmental input they receive for further cognitive process। अब ये वो प्रोसेस है जो लोग सिलेक्ट करते हैं एनवायरनमेंट को देखकर, एनवायरनमेंट इनपुट को देखकर और रिसीव करते हैं, और उसे बार बार वो इंफॉर्मेशन जो वो उन्होंने देखी उसे अपने दिमाग में बिठाई और उसे फिर कॉग्निटिव प्रोसेस के अंदर उसे फर्दर ट्रीट किया। अब जो इंफॉर्मेशन होती है वो क्या होती है, अटेंशन। देखें, हम किसी चीज़ को देखते हैं, हम उस पर अटेंशन का फोकस करते हैं, हम उसे देख के समझते हैं, तो वो हमने इंफॉर्मेशन इनपुट की ना एनवायरनमेंट से। अब जब हमने इंफॉर्मेशन इनपुट की, वो हमारे दिमाग में गई, तो वहाँ जाके उसने कॉग्निटिव प्रोसेस स्टार्ट किया। अब जो फैक्टर्स होते हैं जो हमारी अटेंशन को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, वो हैं साइज, इंटेंसिटी, नोवेल्टी, इमोशन, पर्सनल सिग्निफिकेंस, कंपटीशन बिटवीन सिमिलर टास्क। अब देखिए, किसी चीज़ का लेंथ ही हो जाना, अगर आप लोग लेक्चर्स की बात करते हो तो अगर मैं 1 घंटे का लेक्चर बनाऊंगी तो आपकी टेंशन ख़त्म हो जाएगी। इंटेंसिटी यानी कि इसकी इंटेंसिटी हमने काफ़ी बड़ी कर दी। नोवेल्टी यानी बहुत लंबा बात करना शुरू कर दी, फजूल किससे जोड़ना शुरू कर दी। विद द पैसेज ऑफ टाइम हम 5 से 10 मिनट तो बच्चे नॉर्मल सुनते हैं, हार्डली 15 मिनट सुनते हैं जी। आइडियल टाइम 15 मिनट है, उसके बाद बच्चे बोर होना शुरू हो जाते हैं। तो ये जी अटेंशन को इन्फ्लुएंस कर होता है फैक्टर। अब जी टॉपिक नंबर 69 है गेटिंग टू द LTM। LTM मैंने आपको बता दिया, यानी लॉन्ग टर्म मेमोरी। अब 2 तरीके हैं जी जो कि शॉर्ट टर्म मेमोरी को लॉन्ग टर्म मेमोरी में भेज देते हैं। वो 2 तरीके क्या हैं, रूट लर्निंग एंड लर्निंग थ्रू अंडरस्टैंडिंग। पहले हम देखते हैं रूट लर्निंग होती क्या है, यानी कि वो पढ़ना या वो इल्म हासिल जो कि बार बार रेपिटेशन से हो। लर्निंग थ्रू रेपिटेशन यानी कि बार बार दोहरा के याद करना। यहाँ मैकेनिकल एंड रिक्वायर्स लिटल अंडरस्टैंडिंग, यानी कि यहाँ मल्टीप्लिकेशन टेबल्स हो सकते हैं। मैथ की अगर हम बात करते हैं तो हम किसी टेबल को याद करेंगे तो वो बार बार रिपीट करने के बाद होगा। एक प्रोसेस ये होता है कि बार बार रट्टे लगाना। बेसिकली रूट लर्निंग इज अ रट्टे लगाना।
جو بچے مطلب رٹوں سے یاد کرتے ہیں، بار بار دوہرا کے دماغ میں بٹھاتے ہیں کہ یہ بات تھی. اس میں میکینیکل کام ہوتا ہے اور اس میں تھوڑی سی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے، بالکل تھوڑی سی منیمم، یعنی کہ وہ سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے، بس رٹے لگاتے رہتے ہیں. اس کے بعد ہے جی لرننگ تھرو انڈرسٹینڈنگ. اب یہ جو لرننگ ہوتی ہے یہ لانگ ٹرم میموری میں رہتی ہے. اب لرننگ اینڈ ریممبرنگ بائی انڈرسٹینڈنگ دیئر ریلیشن شپ امنگ آئیڈیاز اینڈ انفارمیشن. کسی بھی پوائنٹ کو پڑھنا اور اسے یاد رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو اس کا مطلب آنا چاہیے. آپ دیکھیں کہ وہ بات کس بیس پہ کی گئی یا اس کا کیا ریلیشن تھا اس ورڈ کے ساتھ، تو وہ پوری سچویشن کے ساتھ. تو وہ انفارمیشن ایک ایسی انفارمیشن ہوتی ہے جو کہ کافی یوزفل بھی ہوتی ہے، اور یہ انفارمیشن جو ہوتی ہے اسٹور رہتی ہے لانگ ٹرم میموری میں کافی ٹائم تک. اب آپ کو یہاں ہم یاد کر رہے ہیں یہاں ہم بات کر رہے ہیں یاد کرنے کی. تو کیسے یاد رکھا جائے گا جی، کیسے بچہ ایک یاد کرتا ہے؟ تو ہم دیکھتے ہیں جی بی انٹرسٹڈ ہو، یعنی کہ جو پڑھ رہا ہے اسے انٹرسٹ ہونا چاہیے اس سبجیکٹ پر، اٹینشن بھی دے، وہ چاہتا ہو کہ وہ پڑھے اور سمجھنے کی کوشش کرے. اب ایک ہے بچہ جو پڑھ رہا ہے لیکن اس کا دل نہیں ہے کہ نہیں اب میرا موڈ نہیں ہو رہا پڑھنے کو، وہ اسے یاد نہیں رہے گا. اسے انٹرسٹ بھی شو کرنا ہوگا، اسے ٹینشن بھی دینی ہوگی، اور وہ چاہتا بھی ہوگا کہ وہ پڑھے، اور اسے یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ کیا مقصد ہے اس پڑھنے کا یا کیا امپورٹنٹ پارٹ ہے لرننگ کا. ایک اور امپورٹنٹ پوائنٹ تھا جی، آپ خیالی خاکہ بنائیں دماغ کے اندر جو آپ یاد رکھنا چاہتے ہیں. اب ایک چیز ہوتی ہے نا، اگر آپ کو کسی کانسیپٹ کو میجر کانسیپٹ کو یاد رکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو دماغ کے اندر ایک پکچر بنا لینی چاہیے. پھر آپ اسے آرام سے کیئرفلی دیکھیں، اس ورڈ کو دیکھیں، اس سینٹینس کو جس اکارڈنگ آپ نے کام کرنا شروع کیا یا یاد رکھنا شروع کیا فیو سیکنڈ، اور اس کے بعد آپ کو یاد ہو جائے گا. اگر آپ ریپیٹ کر رہے ہیں کسی بھی چیز کو، اسے تب تک ریپیٹ کرتے رہیں جب تک آپ کو لگے کہ آپ یاد نہیں ہو گیا آپ کو، یعنی کہ جب تک آپ کو لگے کہ آپ یاد کر چکے ہیں. اب اسے ایک پروسیس ہوتا ہے کہ آپ اسے اپنے الفاظ میں دہرانا شروع کر دیں کسی بھی ورڈ کو. تو آپ جیسی آہستہ آہستہ ایسا ہوگا کہ آپ کو وہ یاد ہونا شروع ہو جائے گا. آپ بار بار اپنے ہی انداز میں اسے دہراتے رہیں گے، اپنے الفاظ میں دہرائیں گے تو وہ آپ کو ایک ایزیلی یاد ہو جائے گا. اب ہم بات کرتے ہیں جب فارگیٹنگ. دیکھو ریممبر کے فوراً بعد فارگیٹ آ جاتا ہے. ہم بھول کیوں جاتے ہیں؟ ٹاپک 71 ہے کہ کیوں ہم بھولتے ہیں، کیا ریزن ہے کہ ہم بھول جاتے ہیں. فیڈنگ، یعنی کہ دماغ کے اندر جو باتیں جمع ہو جاتی ہیں نا، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ میموری کے اندر ٹریس بھی ہوتا ہے. تو وہ ایوری ٹائم جب بھی ٹریس، یعنی کہ اگر میں اسے کہہ دوں کہ دماغ کے اندر فالتو چیزیں آ جاتی ہیں. اب یہ فالتو چیزیں کیوں آتی ہیں؟ روزمرہ ہم نئی باتیں سیکھتے ہیں، نئی چیزیں سیکھتے ہیں، تو وہ ہمارے ایگزسٹنگ پارٹ کے اندر، یعنی ایک خاص اسپیس تھی ہمارے پاس دماغ میں چیزیں اسٹور کرنے کی، فضول باتیں جتنی ہمارے دماغ میں اسٹور ہونا شروع ہوئیں، اس وجہ سے تو دماغ نے کام کرنا آہستہ کام کرنا شروع کر دیا، فیڈ ہونا شروع ہو گئی ہر چیز، اور ڈسپیئر ہو گئی ود پیسج آف ٹائم. اگر ہم اسے انگلش میں دیکھتے ہیں تو آپ لکھیں گے کہ a memory trace is created every time a new theory is formed. These memory traces begin to fade and disappear as time passes. اب دیکھتے ہیں ریممبرنگ. آپ کے پاس کوشچن آتا ہے what is forget، یا ڈسکس یا ڈفرینشیٹ بٹوین forget and remembering. تو آپ یہ اس کے آنسر لکھیں گے. اگر ہم کہتے ہیں نا کہ ریممبرنگ کیا چیز ہے، دیکھیں جب ہم کسی لیکچر کو سنتے ہیں نا تو وہ ایک ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے اسے ریکال کرنا. کیوں؟ دیکھیں ہم نے بات کی تھی بار بار دہرانا، روک کے دہرانا. جب ہم لیکچرز کے اندر ہیں تو ہم بار بار اسے روک نہیں سکتے، ہم اسے سلو ڈاؤن نہیں کر سکتے، ہم اسے ریڈ نہیں کر سکتے. یہ تب تک ہم نہیں کر سکتے جب تک ہم ایک ایکسیلنٹ نوٹ نہ بنا لیں. تو جب آپ لیکچر سنیں تو ایک بہترین طریقہ ہے کہ آپ نوٹ لکھنا شروع کر دیں، اور بہترین ٹو دا پوائنٹ نوٹ لکھیں. آپ سنیں کہ کیا چیز امپورٹنٹ ہے، آپ اسے لکھنا شروع کر دیں. اب جو بات آپ لکھ چکے ہیں اسے آپ بار بار دہرائیں گے تو آپ کا دماغ بیٹھ جائے گا کہ اوکے اس کا یہ مین آئیڈیا تھا، اس پوائنٹ کا، اس لائن کی بولنے کی یہ ایک ریزن تھی. جیسے آپ اپنے ورڈنگ میں کر دیں، نوٹس پر ہمیشہ اپنی ورڈنگ یوز ہوتی ہے. اگر ہم اسٹڈی کی بات کرتے ہیں تو ان اسٹڈی آن ریکال آفٹر لسننگ ٹو اے سیمینار اسٹوڈنٹ فارگیٹ مور دین 90% آف دا پوائنٹ فرام دا لیکچر آفٹر 14 days. اگر ہم اسٹڈی کی بات کرتے ہیں، لڑکے بچے
सुन रहे हैं जी लेक्चर को या किसी सेमिनार पे गए हैं, तो 90% जो पॉइंट्स होते हैं ना उस सेमिनार के, वो बच्चे भूल जाते हैं। और कितने अरसे बाद भूलते हैं? 14 डेज के बाद, यानी 14 दिन मैक्सिमम होता है कि बच्चे को याद रहेगा कि उस सेमिनार में ये बात की गई थी, ऐसा हुआ था, ऐसा था। विद द पैसेज ऑफ टाइम तो वो भूलना शुरू हो जाते हैं। अच्छा, अब यहाँ पे था द कंक्लूजन टू बी मेड फ्रॉम दी स्टडीज। अब क्या इसका मतलब हुआ, इस सारी बात का क्या मतलब हुआ? हमने देखा, जब हमने रिव्यू किया ना, तो बहुत सारी इंफॉर्मेशन हमने देखी, वो तो लॉस्ट हो गई मेमोरी से। अब द बेस्ट टाइम टू रिव्यू मटेरियल इज विद इन अ डे और 2 आफ्टर द मटेरियल हैज बीन रीड और प्रेजेंटेड इन अ लेक्चर। अच्छा टाइम जो होता है ना उस बात को याद रखने के लिए, या तो आप उसी दिन उसे दोहराएं या 1-2 दिन बाद उसे दोहराएं, ताकि आपको याद रहे कि लेक्चर में क्या बात हुई थी। 72 है टॉपिक रिट्राइवल। अब बार बार दोहराया नहीं जाता। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि दिमाग के अंदर एक स्पेसिफिक कैबिनेट होता है, जैसे कि हम बात कर सकते हैं कि फाइल कैबिनेट है। अब उसमें जो बात हमने सेव कर दी, अगर हम उसे एज लेते हैं फाइल, तो वो जो फाइल थी वो आहिस्ता आहिस्ता मिसप्लेस हो गई, क्योंकि हमने उसे यूज़ ही नहीं किया, हमने उसे देखा नहीं, हमने उसे रिट्राइव नहीं किया। तो इसके मतलब ये हुआ कि हम भूल गए, तो वो गुम हो गई और फिर हमें दोबारा नहीं मिलती। इंटरफेरेंस है जी। जैसे हम बात करते हैं ना कि हम नई इन्फॉर्मेशन ऐड कर रहे होते हैं हर वक्त दिमाग के अंदर, तो कॉन्फ्लिक्ट डेवलप हो जाते हैं। अब कॉन्फ्लिक्ट कैसे डेवलप होते हैं? देखें, पुरानी जो इन्फॉर्मेशन थी वो पहले तो पड़ी थी कि स्पेस थी हमारे पास, लेकिन जैसे हमने न्यू इन्फॉर्मेशन की, उसने पुरानी इन्फॉर्मेशन के ऊपर वो आ गई, और जो पुरानी इन्फॉर्मेशन थी वो फेड होना शुरू हो गई और न्यू इन्फॉर्मेशन उसके अंदर आ गई। यानी कि हम एक चीज़ जो कि भर चुकी है उसके ऊपर मज़ीद चीज़ें डालते जाते जो निचली वाली चीज़ होती है वो खो जाती है। इस वजह से हम भूल जाते हैं। इंटरएक्टिव इंटरफेरेंस। When you are learning a great deal of information at one time, you tend to remember best what is read or represent first and last. The rest gets lost in the shuffle. जब हम बात कर रहे होते हैं ना किसी भी इंफॉर्मेशन की एक वक्त के अंदर, तो हम कोशिश करते हैं कि हम रिमेंबर करें और उसे रीड भी करें। यानी कि हम शुरुआत देखते हैं, आखिर तक हम पढ़ते हैं, तो शुरू के जो लफ्ज़ थे और जो लास्ट के लफ्ज़ थे वो हमारे दिमाग में रह जाते हैं, और जो दरमियान वाले होते हैं वो गुम हो जाते हैं ड्यूरिंग शफलिंग। यानी कि अगर आपने कोई सबक पढ़ा, उसने आपने ऐसे दोहराना शुरू किया या आंसर लिखा, तो आपको ये तो पता होगा इसकी शुरू में ये आता है, लास्ट में क्या आता है, दरमियान में वो शफल हो गया, यानी आगे पीछे हो गया, आपको समझ नहीं आएगा। इस वजह से भी बच्चे भूल जाते हैं। इसके बाद है जी लेसन नंबर 13, और आई थिंक आपका टाइम काफ़ी ज़्यादा होता जा रहा है, तो इस तरह करते हैं, मैं इसकी नेक्स्ट वीडियो बना देती हूँ। होप्स आपको समझ आया होगा। जो चीज़ समझ नहीं आती मुझसे पूछ लीजिएगा, और काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।